ڈراموں میں نانی اور دادی کا رول کرنے والی مشہور اور خوبصورت اداکارہ کوئی اور نہیں بلکہ صبا فیصل ہیں۔ انہوں نے شادی کی تقریب کی تصاویر شیئر کیں تو لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ صبا فیصل جو ڈراموں میں نانی اور دادی کا رول کرتی ہیں اور کچھ ڈراموں میں وہ ماں کا رول بھی کرتی ہیں، صبا فیصل نے اپنی بیٹی اور بیٹوں کے ساتھ شادی میں شرکت کی اور شادی کی تصاویر شیئر کر دیں۔ صبا فیصل نے شادی پر ساڑی پہنی جس میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں۔ لوگوں کے لیے یہ تصاویر دیکھ کر یقین کرنا مشکل ہو گیا کہ یہ وہی اداکارہ ہیں جو ڈراموں میں ایجڈ خاتون کے رولز کرتی ہیں اور ریئل لائف میں بھی یہ کتنی جوان اور ماڈرن ہیں۔ صبا فیصل کی بیٹی اور بیٹے اداکار ہیں، ان کی بیٹی بھی ان کی طرح خوبصورت ہے۔ صبا فیصل کی ایک بیٹی اور ایک بیٹا شادی شدہ ہیں جبکہ ایک بیٹے کی شادی ہونا ابھی باقی ہے۔ صبا فیصل کی اپنی بیٹی کے ساتھ شادی کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئیں اور لوگ صبا کی اس عمر میں بھی گریسفل پرسنالٹی کی تعریفیں کرتے رہے۔ صبا فیصل اور ان کی بیٹی کی سٹائلش تصاویر دیکھ کر آپ بھی حیران ہوں گے۔ ماں بیٹی دونوں ہی بہت خوبصورت نظر آ رہی ہیں اور دونوں نے ہی شادی میں ساڑی پہن رکھی ہے۔ صبا فیصل کو اپنی فیملی پر بہت ناز ہے۔ آپ کو صبا فیصل کی یہ تصاویر کیسی لگیں بتانا مت بھولیے گا۔